Exercise 7.3, question number 13. Find the interior angles of the right angle triangle whose vertices are A 2, 2, B 6, 6, C 11, 1. तो इस क्वेश्चन में हमारे पास एक राइट एंगल ट्राइंगल के 3 वर्टिसेस गिवन हैं और उसके हमें इंटीरियर एंगल्स यानी उसके एंगल्स फाइंड आउट करने हैं। तो इधर हम एक रफली एक राइट एंगल ट्राइंगल लेंगे जिसके साइड्स को हम ए बी सी का नाम देंगे। ए बी साइड के जो स्लोप है उसको m1, बी सी का स्लोप m2 और ए सी का स्लोप m3 का नाम देंगे और इस एंगल को अल्फ़ा, बीटा और गेमा का नाम देंगे। और हमारे पास ये एंगल अभी मालूम नहीं है कि ये राइट एंगल होगा या फिर नहीं, लेकिन राइट एंगल होना चाहिए क्योंकि इधर हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है कि ट्राइंगल एक राइट एंगल ट्राइंगल है। तो इन तीनों एंगल में से कोई एक एंगल 90 के बराबर आ जाएगा। तो हमें इन तीनों एंगल्स को फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले हम इस m1, m2 और m3 को फाइंड आउट करेंगे। तो हम लिखेंगे स्लोप ऑफ ए बी, इसको हमने m1 का नाम दिया है और m1 बराबर है y2 माइनस y1 डिवाइडेड बाय x2 माइनस x1। चूँकि m1 स्लोप ए बी का है तो हम पॉइंट ए बी को यूज़ करेंगे। ये x1, ये y1, ये x2, ये y2, तो 6 माइनस 2 आ जाएगा। नीचे भी हमारे पास 6 माइनस 2 ही आ जाएगा इज़ इक्वल टू ऊपर हमारे पास 4 डिवाइडेड बाई 4 इज़ इक्वल टू 1। तो ये चीज़ m1 की वैल्यू है। और उसके बाद स्लोप ऑफ बी सी के स्लोप को हमने m2 का नाम दिया है और ये भी बराबर होगा y2 माइनस y1 डिवाइडेड बाई x2 माइनस x1 इज़ इक्वल टू m2 बी सी का स्लोप है तो हम पॉइंट बी और सी को यूज़ करेंगे। तो ये x1 y1, ये x2 y2, तो y2 माइनस y1 यानी 1 माइनस 6 डिवाइडेड बाय x2 माइनस x1 11 माइनस 6, तो हमारे पास आ जाएगा माइनस 5 डिवाइडेड बाई 5 विच इज़ इक्वल टू माइनस 1। तो ये m2 की वैल्यू है। इसी तरह स्लोप ऑफ ए सी, इसको हमने m3 का नाम दिया है और ये भी इसी फार्मूले के थ्रू फाइंड आउट होगा x2 माइनस x1, लेकिन चूंकि ए सी है तो हम पॉइंट ए और सी को यूज़ करेंगे। ये x1, ये y1, ये x2, ये y2, तो y2 माइनस y1 यानी 1 माइनस 2, 1 माइनस 2 डिवाइडेड बाय 11 माइनस 2, 1 माइनस 2 आ जाएगा माइनस 1, 11 माइनस 2 आ जाएगा 9। तो ये चीज़ हमारे पास m3 की वैल्यू। तो अभी हम सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे अल्फ़ा को। तो टू फाइंड अल्फ़ा, और अल्फ़ा के गिर्द हमारे पास जो साइड्स है वो ए बी और ए सी है और इस साइड्स को हम एज अ लाइन बी ले सकते हैं क्योंकि हमने उनका स्लोप फाइंड आउट किया है। तो इन दोनों लाइन के स्लोप जब हमारे पास हैं m1 और m3 तो हम अल्फ़ा को फाइंड आउट कर सकते हैं। और वो कैसे, टेंजेंट ऑफ अल्फ़ा को बराबर लिख कर m3 माइनस m1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस m1 मल्टीप्लाई बाय m3, इस फार्मूले को यूज़ करके। तो इधर हमारे पास चूँकि अल्फ़ा हमारे पास एंगल ऑफ साइड ए बी एंड ए सी है तो हम ए बी और ए सी के स्लोप को यूज़ करेंगे। ए बी का स्लोप m1 है, ए सी का स्लोप m3, और अभी हम इसमें वैल्यूज़ पुट करेंगे। m3 की वैल्यू है माइनस 1/9, फिर माइनस m1 की वैल्यू है प्लस 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस m1 की वैल्यू है 1 इंटू माइनस 1/9 इज़ इक्वल टू ऊपर हमारे पास माइनस 1/9 माइनस 1 डिवाइडेड बाय नीचे 1, यहाँ पर प्लस इंटू माइनस होगा माइनस, ये 1/9 ही आ जाएगा। और अभी हम ऊपर एलसीएम लेंगे इस 9 और इस 1 का, तो 9 डिवाइडेड बाय 9 1 आ जाएगा, 1 इंटू 1 होगा 1, 9 डिवाइडेड बाय 1 आ जाएगा 9, 9 इंटू 1 होगा माइनस 9 डिवाइडेड बाय इस 1 के नीचे 1 है तो हम एलसीएम लेंगे 9, 9 डिवाइडेड बाय 1 होगा 9, 9 इंटू 1 होगा 9, फिर माइनस 9 डिवाइडेड बाय 9 होगा 1, 1 इंटू 1 होगा 1 इज़ इक्वल टू हमारे पास माइनस 10/9 और नीचे हमारे पास 8/9 आ जाएगा। इधर हम 9 और 9 को कैंसिल आउट कर सकते हैं और इन दोनों को भी हम मज़ीद कैंसिल आउट कर सकते हैं। माइनस 10 डिवाइडेड बाई 8 को 2 5 2 4 तो ये चीज़ हमारे पास माइनस 5/4 आ जाएगा। और लेफ्ट हैंड साइड पर हमारे पास है टेंजेंट ऑफ अल्फ़ा। तो हमें फाइंड आउट करना है इस अल्फ़ा को।
تو الفا کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہم کیا کام کریں گے کہ اس ٹینجنٹ کو رائٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کریں گے. تو یہ جا کر ٹینجنٹ انورس آف ایبسولوٹ ویلیو آف -5/4. ایبسولوٹ ویلیو ہم اس لیے لیں گے تاکہ ہمارے پاس آنسر یعنی جو تھیٹا جو اینگل ہے الفا کی ویلیو وہ اکیوٹ آ جائے یعنی کہ 90 سے لیس آ جائے. تو ابھی ہم اس کو ود دی ہیلپ آف کیلکولیٹر فائنڈ آؤٹ کریں گے. تو سب سے پہلے شفٹ پہ ٹینجنٹ اور ادھر 5/4 بریکٹ کلوزڈ ہمارے پاس آ جائے گا 51.340. یہ الفا کی ویلیو یا پھر اس کو اگر ہم سیگزاجیسیمل میجر آف سسٹم میں چینج کر لیں تو یہ 51 ڈگری اور 20 منٹس آ جائیں گے. یہی ہمارے پاس الفا کی ویلیو ہے. اور اس کے بعد ہمیں فائنڈ آؤٹ کرنا ہے بیٹا کی ویلیو. تو بیٹا کی ویلیو کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہم سلوپ m1 اور m2 کو یوز کریں گے. تو ابھی ہم لکھیں گے ٹو فائنڈ بیٹا اور ہمارے پاس بیٹا کیا ہے اینگل بٹوین دی سائڈز. کون کون سے سائڈز اے بی اور بی سی. تو ادھر ہم فارمولا یوز کریں گے کہ ٹینجنٹ آف بیٹا از اکول ٹو m2 minus m1 ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس m1 ملٹیپلائی بائی m2. اے بی کا سلوپ m1 تھا, بی سی کا سلوپ m2 تھا, تو اسی لیے ہم m1 اور m2 کو یوز کر رہے ہیں. تو ادھر m2 کی ویلیو ہمارے پاس ہے -1 اور m1 کی ویلیو ہے 1. تو ادھر آ جائے گا -1 اور ادھر بھی ہمارے پاس آ جائے گا 1. نیچے ہمارے پاس 1 پلس m1 کی ویلیو ہے 1 اور m2 کی ویلیو ہے -1 از اکول ٹو. اوپر ہمارے پاس -2 آ جائے گا, نیچے ہمارے پاس 1 جو کہ -2 ڈیوائڈیڈ بائی 0 ہوگا اور یہ ہوگا انفینیٹی کے برابر. اور لیفٹ ہینڈ سائڈ میں ہمارے پاس ہے ٹینجنٹ آف بیٹا. ابھی ہم ٹینجنٹ کو رائٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کریں گے. تو بیٹا از اکول ٹو ٹینجنٹ انورس آف انفینیٹی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹینجنٹ آف کون سا اینگل از اکول ٹو انفینیٹی آ رہا ہے. تو اسی طرح ٹینجنٹ انورس آف انفینیٹی اسی ویلیو کے برابر ہوگا. تو یہ چیز ہمارے پاس کویشچن مارک ہے. اور ادھر ہمارے پاس آ جائے گا 90. تو ادھر بھی ہمارے پاس آ جائے گا 90. تو ٹینجنٹ انورس آف انفینیٹی ہمارے پاس ہوگا 90 ڈگری کے. تو یہ چیز ہمارے پاس اینگل بیٹا کی ویلیو ہے, جس سے یہ شو ہو رہا ہے کہ جو ٹرائنگل ہے وہ رائٹ اینگل ٹرائنگل ہے, کیونکہ ایک اینگل ہمارے پاس 90 کے برابر ہے. اور ابھی ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے گیما کو. ٹو فائنڈ گیما, اس کو ہم اس فارمولے سے فائنڈ آؤٹ کریں گے کہ الفا پلس بیٹا پلس گیما از اکول ٹو 180 ہے. کیونکہ کسی بھی ٹرائنگل میں سم آف دی 3 اینگلز ایکولس ٹو 180 ڈگری. تو الفا کی ویلیو ہم سب سے پہلے پٹ کریں گے جو کہ برابر ہے 51.340. 51.340 پلس بیٹا کی ویلیو 90 پلس گیما از اکول ٹو 180 ڈگری. ابھی ہم ان دونوں کو رائٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کریں گے. تو گیما از اکول ٹو 180 ڈگری مائنس 51.340 مائنس 90. اور ابھی ہم اس کو ود دی ہیلپ آف کیلکولیٹر کیلکولیٹ کریں گے. تو ہمارے پاس 90 مائنس 51.340 مائنس 90. تو یہ چیز ہمارے پاس آ جائے گا. تو ہمیں 180 ٹائپ کرنا تھا, 180 مائنس, تو اس کا آنسر آ جائے گا 38.66 جو کہ گیما کی ویلیو ہے. اور اگر اس کو ہم سیگزاجیسیمل میجر آف سسٹم میں چینج کرنا چاہے تو ہم اس بٹن کو پریس کریں گے جو کہ 38 ڈگری اور 39 منٹس آ جائیں گے. تو یہ چیز ہمارے پاس گیما کی ویلیو ہے. تو اس کویسچن نمبر 13 میں ہمارے پاس ایک رائٹ اینگل ٹرائنگل کے 3 ورٹیسز گیون تھے اور ہمیں تینوں اینگلز کو فائنڈ آؤٹ کرنے تھے. تو ہم نے سب سے پہلے تینوں سائڈز کے سلوپ کو فائنڈ آؤٹ کیا اور ہم نے سلوپ کو یوز کر کے اینگل آف دی ٹرائنگلز کو فائنڈ آؤٹ کیے. ٹینجنٹ آف الفا اس کے برابر, ادھر سے ہم نے الفا کو فائنڈ آؤٹ کیا. پھر اس کے بعد ٹینجنٹ آف بیٹا اس کے برابر, ہم نے بیٹا کو فائنڈ آؤٹ کیا. اور اس کے بعد ہم نے اس فارمولے کو یوز کر کے گیما کو فائنڈ آؤٹ کیا. اگر آپ چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں.